قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا دے دے مجھ کو کچھ اور نہ دے اپنی تمنا دے دے میں اس پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار اب آپ حضرات نے میرے ساتھ مل کر درود شریف پڑھنا ہے بس 5-7 منٹ میں انشاءاللہ آپ کا بالکل بھی زیادہ وقت نہیں لوں گا تو تھوڑی دیر مل کے ہم ذکر کریں گے میں نہیں چاہتا کہ میں اکیلا ہی بولوں آپ بھی میرے ساتھ بولیں آپ بھی چاہتے ہیں کہ نہیں جنت میں آپ کے نام کے بھی درخت لگیں کون کون چاہتا ہے جی ماشاءاللہ چلیں ذرا ایک دفعہ بیداری کا ثبوت دے دیں کہ کون کون جاگ رہا ہے کون کون نہیں جاگ رہا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اچھا نعرہ رسالت جب لگایا جاتا ہے نا تو اس کا جواب دیتے ہیں محمد الرسول اللہ کیا جواب دیتے ہیں جی دیکھیں ایک جواب ہے یا رسول اللہ اور ایک جواب ہے محمد الرسول اللہ یا رسول اللہ میں بھی 3 لفظ ہیں اور محمد الرسول اللہ میں بھی 3 لفظ ہیں یا رسول اللہ میں یا رسول اور اللہ اور محمد رسول اللہ میں محمد رسول اور اللہ اب آپ بتائیں کہ لفظ یا میں زیادہ محبت ہے یا لفظ محمد میں لفظ محمد میں تو نعرہ رسالت یا اللہ جو اونچی بول رہا ہے جتنی بلند آواز سے بول رہا ہے اس کو اتنی جلدی اپنے نبی کے روزے کی زیارت کروا کہیں ذرا سبحان اللہ چلیں درود شریف میرے ساتھ ساتھ مل کے پڑھنا ہے آپ نے دیکھیں احادیث میں درود شریف کے بڑے فضائل ہیں ابھی وقت نہیں ہے وہ کہ بیان کیے جائیں من صلی علی مرتن فتح اللہ له بابا من العافیہ من صلی علی مرتن صلی اللہ علیہ عشرہ جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں بھیجتی ہیں جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ اس پر صحت مندی کا دروازہ کھول دیتے ہیں ہم درود پڑھتے ہیں نبی علیہ السلام کے روزہ مبارک میں پیش کیا جاتا ہے آپ دیکھیں تو صحیح کہ ہم جیسے گنہ گاروں کا نام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روزہ مبارک میں لیا جائے کیا اس سے بڑی سعادت کی بات کوئی ہو سکتی ہے تو آپ نے درود میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے اللہم صلی علی سید